أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما لا إله إلا هو يحيي ويميت. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. لا ويميت.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا ربكم ورب آبائكم الأولين بل هم في شك يلعبون شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ حامیم، قسم ہے اس واضح کتاب کی کہ ہم نے اسے ایک بڑی خیر و برکت والی رات میں نازل کیا ہے، کیونکہ ہم لوگوں کا ڈر سنانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ یہ وہ رات تھی جس میں ہر معاملے کا حکیمانہ فیصلہ ہمارے حکم سے جاری کیا جاتا ہے۔ ہم ایک رسول بھیجنے والے تھے تیرے رب کی رحمت کے طور پر، یقیناً وہی سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے۔ آسمانوں اور زمین کا رب، ہر اس چیز کا رب جو آسمان اور زمین کے درمیان ہے، اگر تم لوگ واقعی یقین رکھتے ہو۔ کوئی معبود اس کے سوا نہیں، وہی زندگی عطا کرتا ہے، وہی موت دے دیتا ہے۔ تمہارا رب اور تمہارے ان اسلاف کا رب جو پہلے گزر چکے ہیں، لیکن وہ شک میں پڑے کھیل رہے ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ سبحان اللہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ، کیا کہنا ہے۔ ساری تعریفیں، تمام حمد و ثنا، سب مدحتیں اس خدائے بزرگ و برتر کے نام کہ جس کے قبضہ قدرت میں تمام جہانوں کے تمام نظام۔ درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی آل اور ان کے اصحاب پر۔ اے آر وائی ڈیجیٹل نیٹورک کی جانب سے شب نیمہ شعبان یعنی 15 رمضان المبارک، شب براءت، براءت یعنی نجات، گناہوں سے نجات کی انشاءاللہ اس رات سے منسوب یہ نشریات بعنوان شب توبہ، جو کہ اے آر وائی ڈیجیٹل اور کیو ٹی وی کے توسط سے پوری دنیا میں الحمدللہ دیکھی جا رہی ہے۔ میں اے آر وائی ڈیجیٹل نیٹورک کی جانب سے آپ تمام ٹیلی ویژن ناظرین کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں، اور یہاں بحریہ ٹاؤن مسجد لاہور، جہاں سے براہ راست اس نشریات کا آغاز ہو گیا، یہاں جو بڑی تعداد میں الحمدللہ عاشقان خدا، عاشقان رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہے، میں آپ سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں۔ سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ، جزاک اللہ۔ آپ سب لوگوں کی یہاں آمد کا بہت بہت شکریہ، میری ماؤں کا خاص طور پہ بہت خاص شکریہ، تو یہاں پر اتنی بڑی تعداد میں تشریف لائیں اور ابھی تشریف لا رہے ہیں لوگ، ابھی تو محفل کا آغاز ہوا ہے، اور انشاءاللہ جو یہ بزم آگے بڑھے گی اس کے رونقوں میں بھی اضافہ ہوگا۔ جناب قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب کے آواز میں، خوبصورت انداز میں تلاوت کلام پاک سے آغاز ہوا۔ شان رمضان کی یاد تازہ ہوئی، 15 رمضان المبارک، 15 شعبان المبارک، تو بس ہمیں لگتا ہے کہ جیسے رمضان المبارک کا سفر، روحانی طور پر تو ہم رمضان میں داخل ہو جاتے ہیں 15 شعبان کے بعد سے، جسمانی طور پر جو ہے وہ ہم چاند رات سے داخل ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ آپ دعا کیجئے گا اس نشریات کے عنوان سے بھی۔ قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب نے سورۃ دخان کی آیات سے آغاز کیا۔ میں نے علماء کرام سے سنا ہے کہ شبائے قدر، جو ممکنہ شبائے قدر ہیں، یعنی رمضان المبارک کے آخری عشرے کی تمام تاخراتیں، ان میں جو کچھ سوروں کے پڑھنے کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے، ان میں سے ایک یہ سورہ بھی ہے۔ اور آج